چیز ہے کیا؟ روح و حرم تیرے یہی مبارک سلسلہ چلتے چلتے جب چشتیوں سے شہنشاہ شاید ہویا پیر میرے علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تک پوچھتا ہے تو آپ کچھ یوں گویا ہوتے ہیں کہ اس صورت نو میں جان آکھاں جان آکھاں کے جانے جان آکھاں کے جانے جہاں جس شان تو شانہ سب بڑیا جس شان تو شانہ سب بڑیا یہی مبارک سلسلہ چلتے چلتے جب جب امیر اہل سنت شاہ احمد رضا بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ تک پہنچتا ہے آپ کچھ یوں گویا ہوتے ہیں کہ نعمتیں بانٹ پر جس سے تو عظیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا اور آج آج ان کی پناہ آج ان کی پناہ آج ان کی پناہ آج ان کی پناہ پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا نعمتیں بانٹ پر جس سمت وہ ذیشان گیا یہی مبارک سلسلہ چلتے چلتے ماضی قریب میں جب الحاج عبد الستار نیازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تک پہنچتا ہے وہ کچھ یوں گویا ہوتے ہیں کہ ہم درے آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں سچ بتانا ارے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں پر پتھر ہو تم تو ہم پتھر مگر آقا میرے تم سے گر چاہیں تو کلمہ بھی پڑھا لیتے ہیں اور گنبد خضرا خدا تجھ کو سلامت رکھے دیکھ لیتے ہیں تجھے پیاس بجھا لیتے ہیں ہم درے آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں اور جب نہیں ملتی کہیں سے بھی سکوں کی دولت آقا تیری محفل تیرے دیوانے سجا لیتے ہیں عزیزانِ گرامی قدر وہی مبارک سلسلہ جو رب کائنات کی ذات سے چلا تھا ہر دور کے اندر ہر زمانے میں ہر زمان و مقام دنیا کے کونے کونے میں کریے کریے ہر لمحہ ہر گھڑی ہر پل چلتا رہا چلتے چلتے جب موجودہ دور کے اندر استاد مکرم شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری متصل الداری تک پہنچتا ہے تو آپ کچھ یوں گویا ہوتے ہیں کہ آقا تیرے ہوتے جنم لیا نعرہ رسالت نعرہ حیدری آقا تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا پھر کبھی تو تجھے ملا ہوتا اور لڑتا پھرتا تیرے ادویوں سے تیری خاطر میں مر گیا ہوتا اور ذرہ ہوتا جو تیری راہوں کا تیرے تلوہ کا چومتا ہوتا اور تو دو ہوتا میرے جنازے پر تیرے ہوتے جو مر گیا ہوتا اور چھوڑ کر جنتیں پلٹ آتا آقا چھوڑ کر جنتیں پلٹ آتا میری قبر پر جو تو کھڑا ہوتا اور چاند ہوتا جو آسمانوں کا تیری انگلی سے کٹ گیا ہوتا تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے میں گزارش کروں گا عزت ناب محترم و مکرم جناب ریاض احمد قادری صاحب سے ان کی آمد سے قبل ایک اعلان سماعت فرمائیں میں نہایت ادب سے گزارش کروں گا حضرت علامہ ساجد لطیف صاحب سیالوی خطیب اعظم شیخ پرندرونی کے آپ کی زینت بنے اور ساتھ ہی ساتھ میں معذرت خواہ ہوں مائی جان جو فوت ہوئے ہیں ان کے بھانجے محمد یوسف صاحب سے کہ ان کا نام میرے تک پہنچا تھا لیکن اعلان کرتے ہوئے غلطی سے رہ گیا تو میں ان سے معذرت خواہ ہوں اللہ تعالیٰ ان کی مائی صاحبہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے تو ابھی تشریف لاتے ہیں جناب ریاض احمد قادری صاحب جو ریڈیو اور ٹیلی ویژن پر آقا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہ عطیہ کر چکے ہیں تو بلا تاخیر ان کی آمد سے قبل زوردار نعرہ لگائیے اور استقبال کیجیے اپنے مہمان کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سنا خانِ مصطفیٰ
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرین محترم، وقت کافی گزر چکا ہے اور خصوصی خطاب بھی سب نے سماعت کرنا ہے، تو میں ایک مشہور زمانہ نواز شریف کے چند اشعار اور بعد میں چند اشعار کچھ اور پیش کر کے جانا چاہوں گا. انتہائی محبت کے ساتھ باواز بلند درود پاک پڑھیے. مشہور زمانہ ناز شریف ان شاء اللہ عزیز آپ سنیں گے اور ساتھ پڑھیں گے تو محفل کا ایک رنگ جو رنگ بن رہا ہے وہ دوبالا ہو جائے گا ان شاء اللہ. Oh, no.